Today I would like to speak on the topic of Islam and Iman. Please listen to me carefully. आज का टॉपिक है इस्लाम और ईमान किसे कहा जाता है. Brothers, our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam taught us how we should live on earth. He taught us by what he did. He taught us by what he said. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कामों के ज़रिए, अपने कौल व फ़ेल के ज़रिए हमें सिखाया इस रुए ज़मीन पर कैसे रहना चाहिए. इस्लाम क्या चीज़ है, आइए देखते हैं और सुनते हैं. वन डे अ मैन केम टू द मैसेंजर ऑफ अल्लाह एंड आस्क्ड हिम, ओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टेल मी अबाउट इस्लाम. एक दिन एक शख्स हुजूर की बारगाह में हाजिर आया और अर्ज़ किया, हुजूर मुझे इस्लाम के बारे में बताएं. द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सेड, हुजूर ने फरमाया, इस्लाम इज़ टू टेस्टिफाई दैट देयर इज़ नो गॉड बट अल्लाह एंड मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ द मैसेंजर ऑफ अल्लाह. इस्लाम ये है इस बात की गवाही देना अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं. टू ऑफर सला द 5 डेली प्रेयर्स, टू पे ज़कात द पुअर, ड्यू टू फास्ट इन मंथ ऑफ रमदान एंड मेक टू पिलग्रिमेज टू द हाउस ऑफ अल्लाह इफ वन इज एबल टू डू सो. हज, 5 वक्त की नमाज अदा करना, ज़कात देना, रमज़ान के रोज़े रखना, हज की इस्तेताअत है तो हज को जाना, ये इस्लाम है. द मैन फर्दर आस्क्ड, फिर उस आदमी ने पूछा, देन टेल मी अबाउट ईमान, ईमान के बारे में बताएं. द प्रॉफिट सेड, हुजूर ने फरमाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इट इज़ टू हैव फेथ इन अल्लाह, हिज एंजल्स, हिज बुक्स, हिज मैसेंजर्स, द लास्ट डे एंड टू बिलीव इन फैट गुड एंड एवल. हुजूर फरमाते हैं, अल्लाह पर ईमान रखना, उसके फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर, क़यामत के आखिरी दिन पर और अच्छी बुरी तकदीर पर यकीन रखना, ये ईमान है. ईमान क्या है? हुजूर की हदीस देखो, हुजूर की हदीस पढ़ो. मेरे आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कोई भी शख्स उस वक्त तक कामिल मोमिन नहीं हो सकता जब तक अपने वालदैन, अपने माल, अपनी औलाद, अपनी जान से भी ज़्यादा मुझसे मोहब्बत ना कर ले. उस वक्त तक कोई शख्स मोमिन हो ही नहीं सकता है. आज हम इश्क रसूल का दावा कर रहे हैं, इश्क रसूल के दावेदार हैं, हुजूर से मोहब्बत कर रहे हैं, हमको हुजूर से मोहब्बत है. हुजूर से मोहब्बत किसको कितनी है ये तो उस वक्त पता चलता है जब दो मोहब्बतों के दरमियान तकाबुल हो, जब दो मोहब्बतों के दरमियान टकराव हो. इस मिसाल को यूँ समझो कि जब फजर का वक्त होता है, इश्क रसूल सदा दे रहा होता है, चलो उठकर नमाज को चलो, नमाज का टाइम हो गया है, और नफ्स कहता है मत जाओ, इश्क नफ्स कहता है मत जाओ, सोए रहो, आराम कर लो, नींद प्यारी है. अगर इश्क रसूल की सदा सुनकर बिस्तर छोड़कर सर्दियों के मौसम में ठंडे पानी से वज़ू बनाकर मस्जिद में हाजिर होकर रब को सजदे कर रहे हैं, ये आशिक़ रसूल की पहचान है. नफ्स की जिसने सुन ली तो फिर हम नफ्स के ग़ुलाम हुए, और नफ्स के ग़ुलाम हुए तो फिर हमारे अंदर हुजूर की ग़ुलामी कहाँ पाई गई? फिर हम आशिक़ रसूल कैसे कहलाएंगे? आशिक़ रसूल की पहचान ये नहीं है अज़ान हो रही हो, वो अज़ान को सुनकर अपने कामों में मसरूफ़ हो, नहीं, अज़ान को सुनकर फ़ौरन मस्जिद में दाखिल हो जाए. ये आशिक़ रसूल की पहचान है. आम तौर से मोहब्बत 3 दर्जे की होती है. आला दर्जे की जो मोहब्बत है ये 3 दर्जे की है, और पूरी दुनिया की मोहब्बतें इन्हीं 3 दर्जे की मोहब्बतें में सिमट जाती हैं. आप देखें, इंसान सबसे ज़्यादा प्यार माल से करता है. माल के खातिर इंसान किसी को कत्ल कर देता है, किसी से लड़ाई कर लेता है, दुश्मनी मोल लेता है, झूठ बोलता है, कुछ भी करना पड़े इंसान करता है. माल को वो कमाने के खातिर सब कुछ कर बैठता है, क्योंकि माल इंसान को सबसे ज़्यादा प्यारा है. लेकिन माल से भी ज़्यादा प्यार इंसान औलाद से करता है. इस मिसाल को यूँ समझो, किसी बच्चे की तबीयत ख़राब हो गई, डॉक्टर ने कह दिया कि अब इसका इलाज नहीं हो सकता, इसकी तबीयत ठीक नहीं हो सकती. उस वक्त हाथ जोड़कर इंसान खड़ा हो जाता है और कहता है, डॉक्टर साहब मेरी पूरी ज़िंदगी की कमाई लुटा दूंगा, जितने पैसे चाहिए आपको मैं दे दूंगा, लेकिन बच्चे को ठीक कर दो. अब माल की कोई हैसियत नहीं है, अब सबसे ज़्यादा प्यार औलाद से है. औलाद से भी ज़्यादा प्यार जान होती है, औलाद से भी ज़्यादा मोहब्बत अपनी जान से हम करते हैं. अब इस मिसाल को यूँ समझो, जब दो मोहब्बत के दरमियान तकाबुल हो, मान लो किसी औरत के शिकम में बच्चा है
اب ولادت کا وقت قریب ہے، یا ڈاکٹر نے کہہ دیا بچے کو بچا لو یا پھر ماں کو بچا لو، اب سارے گھر والے کہتے ہیں ماں کو بچا لو۔ آل نہیں بچائی جا رہی ہے، ماں کو بچائی جا رہی ہے۔ یہ جان ہوتی ہے، جان بچائی جا رہی ہے، آل نہیں بچائی جاتی ہے۔ تو انسان ان تین چیزوں سے سب سے زیادہ پیار کرتا ہے، مال، آل، جان۔ تو حضور فرماتے ہیں ان تینوں چیزوں سے زیادہ محبت مجھ سے کر لے جو انسان، اس وقت وہ سچا مومن کہلائے گا، اس وقت وہ سچا پکا کامل مومن ہے۔ محبت تو صحابہ کرام نے کی ہے۔ صحابہ کرام کی زندگیاں پڑھیں، ان کی تاریخ پڑھیں، حضرت ابوبکر صدیق کو دیکھیں۔ جب حضرت ابوبکر صدیق اسلام میں داخل ہوئے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضور کی بارگاہ میں 40,000 درہم یا دینار حضور کی بارگاہ میں حاضر کیے اور عرض کرنے لگے حضور دین کے لیے پیسوں کی ضرورت ہے، آپ اسے قبول کر لیجئے۔ یہ دیکھیے حضور کے خاطر سب کچھ حضور پر لٹا رہے ہیں، مال کی کوئی حیثیت نہیں ہے، وہاں مال و دولت کی کیا ہے حیثیت جہاں جان لٹانے کو جی چاہتا ہے۔ حضور کے خاطر سب کچھ لٹا رہے ہیں، ابھی اسلام میں داخل ہوئے ہیں، 40,000 دینار حضور کی بارگاہ میں حاضر کر رہے ہیں۔ یہ حضور کے لیے ابوبکر کی محبت ہے۔ آج ہم مسجد میں 40 روپے دینے میں کنجوسی کر جاتے ہیں، کتراتے ہیں، پسینہ آ جاتا ہے، لیکن صحابہ کرام کو دیکھیں۔ اور صرف حضرت ابوبکر صدیق اسی موقع پر نہیں، کئی مرتبہ آپ نے حضور پر دین کے خاطر مال لٹائے ہیں۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم راستے سے تشریف لے جا رہے تھے، کسی کے سسکنے کے رونے کی آواز آئی، آہو فوگا کی آواز آئی، میرے آقا ٹھہر گئے، دیکھ رہے ہیں کہ ایک مالک اپنے غلام کو مار رہا ہے اور اس سے کہا جا رہا ہے کہ چھوڑ دے محمد کا کلمہ، اپنے دل سے اس کی محبت نکال دے، مگر وہ شخص کہتا ہے میری جان تو جا سکتی ہے لیکن اس دل سے محمد کی محبت نہیں نکالی جا سکتی ہے۔ وہ کوئی اور ذات نہیں تھی، حضرت بلال حبشی تھے جن کو کوڑے سے مارے جا رہے تھے، تپتی ریت پر لٹا کر مارا جا رہا تھا۔ جب آپ یہ جواب دیتے کہ میرے دل سے محمد کی محبت نہیں نکال سکتے ہو تو آپ پر اور سختی کی جاتی، آپ پر اور بھی وہ لوگ سختی کرتے، کوڑے سے مارے جاتے، آپ کے زخم پر نمک چھڑک دیے جاتے، اس قدر آپ کو تکلیف دی جاتی تھی، آپ پر مصائب و آلام کے پہاڑ ٹوٹتے، مگر عاشق رسول کا جواب ہوتا کہ تم لوگ میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو مگر اس دل سے محمد کی محبت نہیں نکل سکتی ہے۔ یہ عاشق رسول کی پہچان ہے، اپنی جان سے بھی زیادہ حضور سے محبت کر رہے ہیں، یہ ایمان ہے۔ جب میرے آقا نے دیکھا کہ بلال کو مار رہا ہے اس کا مالک، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرما دیا، کاش اگر کوئی اس غلام کو خرید کر آزاد کر دے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دے گا۔ یہ آواز حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے کان تک پہنچی۔ میرے آقا کی بارگاہ میں حضرت ابوبکر صدیق حاضر ہوئے، عرض کرنے لگے یا رسول اللہ میں بلال کو خرید کر آزاد کرنا چاہتا ہوں۔ میرے آقا نے ارشاد فرمایا ٹھیک ہے، جب خریدنا چاہتے ہو تو میرا بھی حصہ شامل کر لینا۔ ہائے ہائے بلال کی کیا شان ہے، حضور خود خرید رہے ہیں، بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا، غلام ہو تو غلام ایسا، امام ہو تو امام ایسا۔ حضرت ابوبکر صدیق گئے خریدنے، بیچتے ہو اس غلام کو؟ مالک نے کہا ہاں بیچوں گا۔ تو جب حضرت ابوبکر صدیق نے کہا نا، وہ سمجھ گیا کیوں خریدنے آیا ہے۔ اس نے کہا ابوبکر جو تمہارے پاس فرتیلا غلام ہے، سب سے زیادہ تندرست غلام ہے، اس کو دینا پڑے گا۔ حضرت ابوبکر صدیق نے کہا ٹھیک ہے لے لینا، منظور ہے۔ پھر اس نے کہا مشک بھی لوں گا، ریشم بھی لوں گا، کافور بھی لوں گا، رقم بھی لوں گا۔ ابوبکر نے کہا ٹھیک ہے سب کچھ دینے کو تیار ہوں۔ حضرت ابوبکر صدیق نے منہ مانگی قیمت دی، حضرت بلال کو خریدا۔ تو اس بیچنے والے نے کہا ابوبکر میں تو سمجھتا تھا تم بہت ہوشیار ہو، آج تک تم نے کسی سودے میں دھوکہ نہیں کھایا ہے، لیکن آج تم نے دھوکہ کھا لیا، آج تیرے ساتھ دھوکہ ہو گیا ہے، تو آج خسارے میں ہے۔ ابوبکر نے کہا کیوں؟ اس نے کہا کہ تم نے جو غلام خریدا یہ کوئی کام کا نہیں ہے، یہ کچھ کام نہیں کر سکتا ہے، کام چور ہے۔ اس طرح سے وہ تانے دینے لگا، بلال حبشی کے لیے کہنے لگا یہ کالے ہیں،
تو حضرت ابو بکر نے کیا ہی پیارا جواب ارشاد فرمایا۔ حضرت ابو بکر صدیق نے ارشاد فرمایا کہ میں نے اسے اپنے ذاتی کام کے لیے خریدا ہی نہیں، اس کو تو میں نے صرف اللہ و رسول کے خاطر خریدا ہے۔ اور تم چمڑی دیکھتے ہو، رنگ دیکھتے ہو، میں تو بلال کا دل دیکھ رہا ہوں۔ اس دل میں کسی اور کی محبت نہیں ہے، اس دل میں تو میرے یار کی محبت بسی ہوئی ہے۔ یہ کوئی عام آدمی نہیں، یہ تو عاشق رسول ہے۔ اگر اس کے عوض تو یمن کی حکومت بھی مانگ لیتا تو ابو بکر یمن کی حکومت دے کر بلال کو خرید لیتا۔ تم چمڑی دیکھتے ہو، میں بلال کا عشق دیکھ رہا ہوں۔ سبحان اللہ، یہ عاشق رسول ہیں، یہ ایمان ہے، یعنی جان مال آل کچھ بھی نہیں ہے، سب کچھ حضور پر فدا ہے، سب کچھ قربان ہے۔ اس کا نام ایمان اور مومن ہے۔ تو ہمیں اور آپ کو اللہ و رسول سے سچی محبت کی توفیق عطا کرے۔